अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु तआला की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 67 एपिसोड नंबर 67 में आप तमाम का इस्तकबाल है। पढ़ें अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हिकायत नंबर 187 पंजतन पाक। एक दिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा के एक दरवाजे से इस तरह निकले कि आपके दाईं तरफ सैयदना सिद्दीक अकबर थे, बाईं तरफ सैयदना उमर फारूक आजम, आपके आगे हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम और आपके पीछे सैयदना उस्मान गनी रदियल्लाहु अन्हु थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनो ए लोगों, हम जन्नत में भी यूं ही दाखिल होंगे, तो जो हम में जरा भी तफरीक डाले उस पर खुदा की मार है। सबक। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चार यार यहां के भी साथी हैं और जन्नत में भी आपके साथी होंगे। हिकायत नंबर 188 रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐलान हक। एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर पर चढ़कर अव्वल तो खुदा की हम्द व सना बयान की, फिर फरमाया, अबू बकर कहाँ हैं? हजरत सिद्दीक अकबर बोले, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हाजिर हूं। आपने फरमाया, मेरे पास आओ। हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सीने से लगा लिया और दोनों आंखों के दरमियान में बोसा दिया। फिर बुलंद आवाज से फरमाया, ए मुसलमानों के गिरोह, ये अबू बकर सिद्दीक हैं, मुहाजिर व अंसार के बुजुर्ग व शेख हैं, ये मेरे सच्चे दोस्त और हमदर्द हैं। जिस वक्त लोगों ने मुझे झुटलाया, इन्होंने मेरी तस्दीक की थी, इन्होंने जान व माल से मेरी खैरख्वाही की, मेरी खातिर बिलाल को खरीदा, उन्हें आजाद किया। तो सुन लो कि इनके दुश्मन पर खुदा की फटकार है। खुदा ऐसे शख्स से खफा है, मैं भी बेजार हूं। तुम लोगों को चाहिए कि मेरा ये ऐलान सबको सुना दो। फिर आपने फरमाया, उमर कहाँ हैं? हजरत उमर फारूक आजम बोले, हाजिर हूं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया, मेरे पास आओ। आप हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें भी सीने से लगाकर उनकी पेशानी पर बोसा लिया। फिर बुलंद आवाज से फरमाया, ए मुसलमानों की जमात, ये उमर बिन खत्ताब मुहाजिर व अंसार के शेख व बुजुर्ग हैं। यही वो हैं जिनके दिल और जबान पर खुदा ने हक को नाजिल फरमाया है, जो सच्ची बात कहने से नहीं रुकते। तो सुन लो, जो इनका दुश्मन है, खुदा और उसका रसूल भी उससे बेजार हैं, उस पर खुदा की मार है। इसके बाद आपने फरमाया, उस्मान कहाँ हैं? हजरत उस्मान गनी अर्ज करते हैं, हाजिर हूं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया, मेरे पास आओ। हजरत उस्मान गनी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें भी सीने से लगाया, पेशानी को चूमकर बुलंद आवाज से फरमाया, ये उस्मान हैं, मुहाजिर व अंसार के शेख व बुजुर्ग हैं। यही वो शख्स हैं जिनसे आसमान के फरिश्ते भी हया करते हैं। यही वो हैं जिनके निकाह में मैंने खुदा के हुक्म से अपनी 2 बेटियां दी, इनको अपना दामाद बनाया। तो सुन लो, इनके दुश्मन पर भी खुदा की लानत है। इसके बाद आपने फरमाया, अली कहाँ हैं? हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हाजिर हूं। आपने फरमाया, मेरे पास आओ। हजरत अली हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें भी सीने से लगाया, पेशानी को चूमा। फिर बुलंद आवाज से फरमाया, ए मुसलमानों की जमात, ये अली इब्न अबी तालिब हैं, मुहाजिर व अंसार के शेख व बुजुर्ग हैं। ये मेरे भाई और मेरे चचा के बेटे हैं, मेरे दामाद भी हैं। ये मेरे गोश्त और खून हैं। ये अल्लाह के दुश्मनों के लिए
تلوار ہیں، یہی شیر خدا ہیں، سن لو ان کے دشمن پر خدا کی لعنت، اس سے میں بھی بری ہوں اور خدا بھی بری ہے، جو شخص خدا اور رسول سے بیزاری چاہے وہ علی سے بیزار ہو۔ سبحان اللہ۔ سبق: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علل اعلان اپنے چاروں یاروں کے درجے بیان فرما دیے اور مسلمانوں کو خبردار کر دیا کہ ان سے محبت رکھنا ضروری ہے، ان سے دشمنی اور بیزاری کرنا باعث لعنت ہے، لہذا ہر مسلمان کو چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان چاروں یاروں سے وہ محبت رکھے۔ حکایت نمبر 186، جزیرے کا جن۔ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی نے ایک شخص کو مکہ معظمہ میں دیکھا جو پہلے عیسائی تھا اور اب مسلمان ہو چکا تھا۔ امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی نے اس سے پوچھا، تیرے مسلمان ہونے کا سبب کیا ہے؟ وہ بولا، میں ایک سفر میں تھا، ہماری کشتی ٹوٹ گئی اور پانی کی موجوں نے اسے ایک ایسے جزیرے میں لا کر ڈال دیا جس میں پھل اور پھول اور صاف ستھرے پانی کی نہریں جاری تھیں۔ میں اس جزیرے پر سارا دن رہا، رات ہوئی تو کیا دیکھتا ہوں، ایک چوپایا جس کا سر شتر مرغ کے سر جیسا ہے، چہرہ آدمیوں جیسا ہے، جس کے ہاتھ اور پیر اونٹ جیسے ہیں اور دم مچھلی کی طرح ہے۔ وہ بلند آواز سے کہہ رہا تھا، خدا کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے برگزیدہ رسول ہیں۔ ابو بکر ان کے یار غار ہیں، عمر فتوحات کے مالک ہیں، عثمان شہید اور علی کافروں کے لیے خدا کی تلوار ہیں، ان کے دشمنوں پر خدا کی مار ہے۔ یہ منظر دیکھ کر میں ڈر گیا اور میں وہاں سے بھاگنے لگا۔ اس نے آواز دی، ایک قدم بھی آگے مت رکھنا ورنہ ابھی ہلاک ہو جاؤ گے۔ پھر میری طرف متوجہ ہو کر وہ کہنے لگا، تیرا دین کیا ہے؟ میں نے کہا، میں عیسائی ہوں۔ اس نے بڑی نرمی سے کہا، تو مسلمان ہو جا، تمام آفتوں سے محفوظ رہے گا۔ چنانچہ میں مسلمان ہو گیا۔ پھر اس نے کہا، خوب یاد رکھ کہ تیرا اسلام ابو بکر، عمر، عثمان، علی کی محبت رکھنے کی وجہ سے تکمیل کو پہنچے گا۔ میں نے اس سے پوچھا، یہ باتیں تمہیں کیسے معلوم ہیں؟ وہ بولا، میں جنات میں سے ہوں اور ہماری ایک جماعت ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا چکی ہے۔ یہ ساری باتیں ہماری جماعت نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سنا ہے۔ سبحان اللہ۔ سبق: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چاروں یاروں کی محبت و الفت انسانوں اور جناتوں کے دلوں میں بھی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ اسلام موجود ہو۔ حکایت نمبر 190، صدیق فاروق کا دشمن۔ ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے ساتھ اپنی مسجد میں رونق افروز تھے۔ ایک منافق جو بظاہر مسلمان تھا آیا، اس کی پنڈلیوں سے خون بہ رہا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کیا ہوا؟ اس نے کہا، فلاں محلے میں فلاں گلی سے گزر رہا تھا، وہاں ایک کتیا نے مجھے کاٹ لیا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک اور منافق آیا، اس کی پنڈلیوں سے بھی خون بہ رہا تھا۔ اس نے بھی یہی بتایا کہ اس کتیا نے مجھے بھی کاٹ کھایا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے فرمایا، چلو اس کتیا کو ہم دیکھتے ہیں، ممکن ہے وہ دیوانی ہو گئی ہو۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے ساتھ وہاں پہنچے تو اس کتیا نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی آپ کے قدموں پر لوٹنا شروع کر دیا۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے ان دونوں کو کیوں کاٹا، تو وہ بزبان فصیح یعنی صاف زبان میں بولی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دونوں منافق ہیں، یہ دونوں آپ کے یار غار سیدنا صدیق اکبر اور فاروق اعظم کو گالیاں دے رہے تھے، مجھے غصہ آیا اور میں نے انہیں کاٹ کھایا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان دونوں آدمیوں سے پوچھا تو انہوں نے اقرار کیا اور توبہ بھی کر لی۔ سبق: صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو گالیاں دیتا ہے اس سے تو جانور بھی اچھے ہیں۔ یہ بھی معلوم ہوا
کہ صحابہ اکرام کو گالیاں دینے والے سے کتے بھی عداوت رکھتے ہیں، پھر جو دشمنان صحابہ سے دوستی رکھے سوچئے وہ بھلا کون ہے؟ سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے یوٹیوب پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔